آسانی سے نہیں چھوڑتا اپنا شکار یورن تیز چودھری، اس جنم میں تو یہ ممکن نہ سے. چودھریوں کا نیا مکھیا میرا پتی یوبراج ہے، اگر اس سب کے بارے میں اسے پتا چلا تو تم سوچ بھی نہیں سکتے وہ تمہارا کیا حال کرے. پلیز میری ہیلپ کیجیے بچائیے مجھے. روتے ہوئے یہ کہاں سے بچاوے گی تنے؟ چپ مو بند کر اس کا. ہماری پیاری بھابھی، اگر ہمارے ساتھ ٹائم بتانے کا اتنا شوق تھا تو پہلے بتا دیتی، اتنی دور آنے کی ضرورت تھی؟ یہ تو تریسا ہے، کومل نازک، تھوڑی دیر نکرا کرے گی اس کے بعد اپنے مان جائے گی. اب دیکھ کے رہے چل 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 چل. بتاؤ معاملہ کیا ہے؟